بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين ساجدين. حضرت يعقوب اپنی اولاد میں حضرت یوسف علیہ السلام سے بے حد محبت کرتے تھے. یہ بات رادران یوسف کے لیے بے حد شاک اور ناقابل برداشت تھی, اور وہ ہر وقت اس فکر میں لگے رہتے تھے کہ حضرت یعقوب علیہ نہیں صلوات و سلام کے دل سے ایسے کہ محبت نکال ڈالے یا پر یا یوسف ہی کو راستے سے ہٹا دے تاکہ تائے قصہ ہی پاک ہو جائے. ان بھائیوں کے حسانہ تخلیق پر تازیانہ یہ ہوا کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے ایک خواب دیکھا کہ 11 ستارے اور سورج چاند ان کے سامنے سجدہ ریز ہیں. یعقوب علیہ السلام نے جب یہ خواب سنا تو سخی کے ساتھ یوسف علیہ السلام کو منہ کر دیا کہ آپ نے یہ خواب کسی سے بیان نہ کرے, ایسا نہ ہو کہ تیری بھائی تیری ساتھ برائی سے پیش آئے, اور تیری خواب کی تعبیر بہت صاف ہے. جس وقت حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ خواب دیکھا تھا اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام کی عمر باخلافات روایات 13-14 یہ 18 سال کی. خواب کا صاف مطلب یہ تھا کہ سورج سے مراد حضرت یعقوب علیہ السلام اور چاند سے مراد ان کی بیوی یعنی حضرت یوسف علیہ السلام کی ستلی والدہ, اور 11 ستاروں سے 11 بھائی. بعض روایت سے معلوم ہوتا کہ شم سے مراد والدہ اور قمر سے والد مراد ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا 11 ستاروں سے مراد یوسف علیہ السلام کے 11 بھائی, اور چاند سے مراد ان کے ماں باپ ہے. والد راحیل کا اگر انتقال ہو چکا تھا, مگر اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام کا خالہ لینا حضرت یعقوب علیہ السلام کے نکاح میں تھے. خالہ اور ساتھ کی ماں چونکہ حقیقی ماں کے قائم مقام ہوتے, اس لیے خالہ کو والدہ سے تعبیر کیا. اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک ضرور کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرو. اللہ